عن ابي ذر جندب بن جنادة وابي عبد الرحمن معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہما, یہ حدیث جو ہے دو صحابہ سے مروی ہے. ایک تو ہے حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ, ان کے بارے میں یہ نوٹ کر لیجئے, یہ درویش صحابہ میں سے تھے, فقراء صحابہ میں سے, اور ان کا فقر جو ہے اور ان کی سچائی کا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے گواہی دی ہے. اصدق لہجتن ابو ذر, جو اپنی قول میں اپنی بات میں سب سے زیادہ سچا ہے, اس کے ظاہر و باطن کے اندر کوئی بال برابر فرق نہیں ہے, وہ میرا یہ دوست ابو ذر ہے. اور انہی کے بارے میں فرمایا ہے کہ کسی شخص کی اگر یہ خواہش ہو, من کانا یسرہ ان ینظر الی ذہن عیسیٰ, اب آپ کو معلوم ہے کہ انبیاء کرام میں زہد جو ہے یہ دو ایک ہی وقت کے جو ہم عصر نبی ہیں, حضرت یحییٰ اور حضرت عیسیٰ, زہد انتہائی درجے کا ان میں تھا, انتہائی درجے. تو جس شخص کی خواہش ہو کہ وہ عیسیٰ کا زہد اپنی آنکھوں سے دیکھے, دیکھنا چاہے کہ کتنا عیسیٰ علیہ السلام کتنے ظاہر تھے, وہ میرے ساتھی ابو ذر کو دیکھے. ابو ذر کے اندر بھی زہد جو ہے وہ اسی درجے کا ہے جس درجے کا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے تھا. نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک.